کیو اسلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان غلام مرزا بٹر۔ ناظرین آج میرے پروگرام کے اندر کٹ کیو۔ اسلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان غلام مرزا بٹر۔ ناظرین کہتے ہیں کہ ہزاروں سال سے نرگس اپنے بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدار پیدا۔ ناظرین آج میرے پروگرام کے اندر اسلام آباد کی جو دو اسٹوڈنٹس ہیں علیزے اور شمخ موجود ہیں۔ السلام علیکم علیزے، کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک، آپ؟ الحمد للہ، کا بڑا شکر ہے، اللہ پاک کا بڑا کرم ہے۔ آپ سنائیں، آپ کیسی ہیں؟ آپ کیا کہیں گے کہ اس وقت جو اسلام آباد کا موسم ہے اس کے حوالے میں آپ کیا پیغام دیں گی؟ موسم کافی اچھا ہوا ہے اسلام آباد کا، دو تین دن سے ہم ٹھیک ہے، انجوائے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ریلیز آئی ہوئی ہے، ویدر بھی انجوائے کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ ایکسپو بھی انجوائے کر رہے ہیں ہمارے اسمارٹ سٹی کا، ٹھیک ہے، تو یہاں ایونٹ ہو رہے ہیں، بچوں کے لیے بھی ہے، بڑوں کے لیے بھی۔ آپ کیا کہیں گی؟ میں کہوں گی کہ بہت اچھا ایونٹ آرگنائز کیا سر کاشف نے، اسمارٹ سٹی کیپٹن میں ہوتے ہیں اور ان کے انڈر ہم لوگ کام کر رہے ہیں، اور بیسکلی انہوں نے ٹو اسٹوری، فرسٹ ٹائم اسلام آباد ٹو اسٹوری ایکسپو ہو رہا ہے، اور نیچے سارے ریئل اسٹیٹ کے اسٹالس ہیں، اور باہر جیسے ابھی آپ نے دیکھا بھی ہوگا، اور سارے ہوم کے لیے، آپ کے فرنیچر کے لیے آرٹسٹ بھی ہے، آرٹیزنز ہے، وڈ ورک بھی ہے، کافی ہو رہا ہے، تو آئی تھنک ایسے ایکسپوز ہونے چاہیے اسلام آباد میں۔ پاکستان اتنی ترقی کر رہا ہے، تو اس وقت آپ عمران خان صاحب کو کیا پیغام دیں گی؟ عمران خان کو کیا پیغام دیں گی؟ میں پرسنلی عمران خان کو کیا پیغام دوں گی؟ میں دوں گی کہ جو انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ گھبرانا نہیں ہے، تو ایز اے لیڈر بھی ان کو بھی گھبرانا نہیں ہے، کیونکہ ابھی پاکستان کے بہت سے ایکسٹرنل اور انٹرنل فورسز ہیں شاید جو چاہتے ہیں کہ پاکستان شاید پروگرس نہ کر پائے جس طرح ہم کر رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ انہوں نے بھی نہیں گھبرانا، اور عوام تو ان کے ساتھ ہی ہے، تو ہم بھی نہیں گھبرانا۔ تو آپ کیا بولیں؟